गजा में सलाउद्दीन यूबी के शिकंजे में मौजूद लोकास को चातलियोन तीर दे मारता है। ये देखकर सलाउद्दीन यूबी और बालेन उसे देखने लग जाते हैं। चातलियोन के पीछे पीछे लड़गाई भी वहां पहुंचता है और वो दोनों आगे बढ़कर उनके पास आते हैं। सलाउद्दीन यूबी एकदम से चातलियोन के गले पर तलवार तान लेते हैं तो बालेन कहता है, अमीर सलाहुद्दीन ऐसा ना करो। सलाउद्दीन यूबी चातलियोन से कहते हैं, तुम किस हिम्मत के साथ इस आदमी को मार रहे हो जिसे मैं जुबान खोलने पर मजबूर कर रहा हूँ। बालेन उन दोनों से पूछता है, तुम्हारा यहाँ क्या काम? तो चातलियोन कहता है, हम ऐसे खड़े होकर अपने बादशाह पर इसके बुहतान सुनने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। सलाउद्दीन यूबी बालेन से पूछते हैं, ये कौन है? तो बालेन कहता है, लाडगाई और चातलियोन। लाडगाई कहता है, अपने दोस्त को हमारा नाम नहीं बल्कि शोहरत बताओ बालेन, इसे बताओ कि हम कुछ की बादशाहत के वफादार मुहाफिज हैं। बालेन गुस्से से कहता है, तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया। तो लाडगाई कहता है, हम यहाँ बादशाह मारलेक के हुक्म से मदद फराहम करने आए हैं, हमारी जिम्मेदारी एक ही है। बालेन सलाउद्दीन यूबी से कहता है, बराए मेहरबानी अपनी तलवार नीचे रखे बात करते हैं। लाडगाई कहता है, कुछ की बादशाहत की जानिब से जिन्हें अमन के मुहाफिज के तौर पर मुतय्यन किया गया है उन्हें नुकसान पहुंचाते हो तो यकीनन ये चीज दोनों तरफ के लिए ठीक नहीं होगी। ये कहते साथ ही लाडगाई उस लम्हे को याद करता है जब कुछ में वो चातलियोन के पास आया था और उसे इस बात का एहसास था कि विलियम उसकी बातें सुन रहा है और उसने इसके मुताबिक चातलियोन से पूछा था, मुझे ये तजस्सुस है कि क्या तुम इसमें मुलव्वस हो? चातलियोन ने भी उसके इशारे के मुताबिक जवाब देते हुए कहा था, अरे मैं ये खुशखबरी तो तुमसे सुन रहा हूँ, अब मेरा दिन मजीद खूब तर होता जा रहा है। फिर लाडगाई के आगे बढ़ने पर विलियम छुप गया था। लाडगाई के चले जाने के बाद विलियम ने सोचते हुए कहा था, लाडगाई और चातलियोन का वाकई इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। ये कहते साथ ही विलियम भी एक तरफ चला गया था और उसके जाने के बाद लाडगाई फिर से सामने आया था। फिर हम देखते हैं कि लाडगाई ने बादशाह मारलेक से कहा था, मैं आपके हुक्म पर हरगिज़ सवाल नहीं उठा सकता, लेकिन बालेन इस मामले से निपटने में कमजोरी का सामना कर सकता है। अगर हम किसी ऐसे अमल का दिफा करते हैं जो हमने अंजाम नहीं दिया तो फिर उसे हमारी कमजोरी के तौर पर देखा जाएगा। हमें एक ही वक्त में बादशाह की मुज़ाहमती कुव्वत का मुजाहरा करने की भी जरूरत है। मैं आपकी इजाजत से वहां जाऊंगा। इन सब ख्यालात के बाद लाडगाई कहता है, मुझे उम्मीद है कि आप एक माकूल फैसला करेंगे अमीर सलाहुद्दीन। मैं देख सकता हूँ कि हमने यहाँ आकर ठीक फैसला किया है। मैं देख सकता हूँ कि बालेन हमारे बादशाह पर बहुतान बाजी सुन रहा था। यह सुनकर बालेन कहता है, इज्जत माब हमारे बादशाह के वकार में एक कातिल के अल्फाज से कमी नहीं आ सकती। अगर तुमने हमें मौका दिया होता तो हम हकीकत का पता चला चुके होते। जवाबन लाडगाई कहता है, यह अफसोसनाक है कि तुम्हें मौत के खौफ से कहे गए अल्फाज से उम्मीदें वाबस्ता थी, जबकि बादशाह मारलेक अमन के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। उनके नाम पे दब्बा लगाने वाला गुफ्तगू का नहीं बल्कि मारे जाने का मुस्तहिक है। सलाहुद्दीन भी गुस्से से कहते हैं, मेरा दिमाग खराब ना करो। ये कैद खाने से बचने वाला चातलियोन मरने वाले इस शख्स से मुख्तलिफ नहीं है। सब एक ही गंदी नस्ल के हो। क्या तुम इसे मारकर अपने बादशाह की इज्जत बढ़ा चुके हो? तुम्हें क्या डर था कि तुमने इस आदमी को खामोश करवा दिया? तुमने जो किया इसकी माफी नहीं है, तुम कीमत अदा करोगे। हालात बिगड़ते हुए देखकर बालेन कहता है, इस कातिल का मकसद वैसे ही हमें एक दूसरे के खिलाफ करना था और हम इसे दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या ऐसा नहीं है? जाल। सलाहुद्दीन भी एकदम से कहते हैं, असल जाल ये है, बड़े मजे से एक कातिल दूसरे कातिल को मार देता है। तुम अब भी अमन की बात कर रहे हो बालेन, या तुम भी इस खेल का हिस्सा हो? बालेन कहता है, मेरी कोशिशों का तुमने बजाते खुद मुशाहिदा किया है सलाहुद्दीन। बादशाह ने मुझे हुक्म किया है कि वो सिर्फ। लाडगाई उसकी बात काटते हुए कहता है, हम भी बादशाह के हुक्म के साथ यहाँ हैं। अपने दोस्त को खुश करने के लिए अपने साथी दोस्तों को नजरअंदाज करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कत्लेआम की वजह से हम भी उदास हैं, लेकिन हमारे पास कुछ नहीं है। सलाहुद्दीन भी कहते हैं, कातिल को खामोश करने वाला उसका साथी होता है। लाडगाई कहता है, मैंने आपकी जहानत के बारे में सुना है, हमें इसे महरूम ना करें बल्कि तसल्ली से सोचें। इस मुनरिफ को वो मिल गया जिसका वो अपने साथियों की तरह मुस्तहिक था और हिसाब बंद हो गया। अगर ये बोलता रहता तो झूठ जारी रहता। हम इसमें रुकावट बने हैं। हमने इसे अपना हम मजहब नहीं कहा, ये हम में से है, हमने ऐसा नहीं कहा और इसे सजा दी, जबकि सब कुछ तुम्हारे सामने है। क्या लड़ने के लिए अब भी पुरज़म हो? ये सुनते साथ ही सलाहुद्दीन भी बालेन की जानिब देखने लग जाते हैं। उधर शहवार खजाना ना मिलने के बाद शदीद गुस्से में जौहर के साथ अपने कमरे में दाखिल होता है और कहता है, हर चट्टान के नीचे से जंगे निकल रहे हैं। सोना नहीं तो फौज नहीं, फौज नहीं तो कोई इक्तदार नहीं। जौहर कहता है, इस सूरत हाल में आपकी अकल में आने वाली चीज क्या है जनाब? जवाब में शहवार कहता है, हमें एक ताकतवर इत्तेहादी की जरूरत है। जौहर पूछता है, किसकी? तो शहवार कहता है, बादशाह मारलेक को फौरन पैगाम भेजो। यह सुनते साथ ही जौहर चला जाता है। गजा में सलाहुद्दीन भी बालेन के साथ उन सबसे दूर खड़े होते हैं और कहते हैं, इनका यहाँ होना बेसबब नहीं है बालेन, इन्होंने कत्लेआम के जिम्मेदार शख्स को खामोश करवा दिया है। या तो बादशाह तुम्हारी पीठ पीछे मामलात कर रहा है या ये अपने किसी मंसूबे के दर पे है। बालेन कहता है, मुझे नहीं लगता कि बादशाह मारलेक ने ऐसा कोई हुक्म दिया हो। चातलियोन और लाडगाई मुझसे ज्यादा खुश नहीं है। यह जाहिर है कि वो तखरीब कारी की कोशिश कर रहे हैं। जवाबन सलाहुद्दीन भी कहते हैं, मुझे
امید ہے کہ یہ صرف تمہارے خلاف ان کے اہداف کی وجہ سے ہے۔ دیکھو بالین، مجھے نہیں معلوم کہ لاڈگائے اور چاتیون کا گھر جوڑ ہے، یہاں تک کہ تم اس معاملے میں ہو میں یہ بھی نہیں جانتا، لیکن یہ نظر آ رہا ہے کہ کوئی بادشاہ مالک پر الزام لگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بالین کہتا ہے اگر جو تم نے کہا وہ درست ہے تو یہ معاملہ یہاں نہیں رکے گا، اب تم شام اور میں کچھ کی جانب لوٹوں گا، اگر مجھے اس بارے میں کچھ پتا چلا تو سب سے پہلے تم سنو گے، پر یقین رہو۔ صلاح الدین بھی کہتے ہیں جن آدمیوں کے ساتھ تم ہو وہ مٹی سے بنے ہیں، ان کے ساتھ کام کرتے رہنے میں شفافیت کا کوئی امکان نہیں ہے، اگر تم بھی اس گھنونے حکم کا حصہ بنتے ہو بالین، میں ہمارے درمیان کے تعلق کو خاطر میں نہیں لاؤں گا، یہ یاد رکھنا، میری تلوار کا نشانہ تم بھی بنو گے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ قاضی فاضل محترم خلیفہ کے بستر کے سامنے موجود ہوتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کی بیماری اس ابتر حالت میں آنے کا سبب کیا ہے؟ مجھے یہ پریشان کر رہا ہے، کچھ دیر کے لیے پردہ کھول کر قریب سے دیکھنے دیں۔ مگر اندر سے آواز آتی ہے نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا قاضی فاضل، میں نہیں چاہتا کہ اللہ کے سوا کوئی مجھے اس بے بس اور لاچار حالت میں دیکھے، ہم کتنے کمزور ہیں یہ ہماری نظریں ویسے ہی دیکھ رہی ہیں، لیکن میں برداشت نہیں کر سکتا کہ دوسرے سے دیکھیں۔ قاضی فاضل پوچھتے ہیں حکیموں نے کچھ بتایا ہے؟ خلیفہ کی آواز آتی ہے اقتدار کے لیے وزیروں کی جدوجہد اور ریاستوں کا نہ ختم ہونے والا لالچ، راستے کی شروعات میں ہم اس مقصد کی راہ میں کس نیت سے نکلے، مگر اب ہم کس حالت میں ہیں؟ عظیم فاطمی ریاست اپنا راستہ کھو چکی ہے، سب پریشان ہیں اور میں کچھ نہیں کر سکتا، یہ بے بسی ناقابل برداشت ہے، حکیموں کی دعائیں اس کا علاج نہیں ہے۔ قاضی فاضل غمگین ہوتے ہوئے کہتے ہیں موسم سرما یقینی طور پہ باہر لائے گا اور آپ اپنی صحت کے بارے میں سوچیں، اس بارے میں فکر مت کریں، اگر ضروری ہوا تو ہم ہند سرزمینوں یہاں تک کہ بغداد سے بھی حکیموں کو بلا سکتے ہیں۔ خلیفہ کی آواز آتی ہے اگر حق باری تعالیٰ نے میرے لیے شفا نہ لکھی ہو تو حکیم کیا کریں گے قاضی فاضل؟ اس کے علاوہ بغداد ہمارے لیے شفا بن کر نہیں آئے گا، بلکہ ہماری تکلیفوں کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہر چیز کو اپنے ساتھ لے جائے گا۔ اس لیے میں سپاہی آ کر کہتا ہے جناب وزیر شہوار اپنے حضور آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ سپاہی کے جانے کے بعد خلیفہ حضرت کی آواز آتی ہے اپنے اختیار مت کھونو قاضی فاضل، تمہارے سوا محل میں کون ہے جسے مصر کی پرواہ ہوگی؟ قاضی فاضل کہتے ہیں خلیفہ حضرت جیسے آپ کا حکم، ہم آپ کی صحت کے لیے دعا گو ہیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی قاضی فاضل چلے جاتے ہیں۔ غزہ میں صلاح الدین بھی بالین سے کہتے ہیں ذرا سوچو کہ تم کس کے لیے اور کیوں لڑ رہے ہو، ہم ایک ہی طرف نہیں ہے، یہ تو آج آشکار ہو گیا۔ بالین کہتا ہے تم جانتے ہو کہ میں اپنے خاندان سے جڑا اپنا حق حاصل کرنے کے لیے لڑ رہا ہوں، بعض اوقات روشنی کی ایک کرن اندھیروں کو دور کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے، اگر تم اس راستے پر تلوار لے کر میرے مد مقابل کھڑے ہو تو جان لو کہ میں بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ کچھ میں ایک شخص مالک سے کہتا ہے ہماری آوازیں گندم کے خالی گوداموں میں گونجنے لگی ہیں، ہمارے پاس جلد ہی سارا اناج ختم ہو جائے گا، مجھے ڈر ہے کہ جب ہمارے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں بچے گی، گندم کی قلت کے باعث روٹی کی قیمتیں روزانہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ مالک کہتا ہے پریشان نہ ہو، ہمیں حالات کی سنگینی کا اندازہ ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہم مصر سے گندم منگواتے تھے، جلد ہی مصر سے آنے والا قافلہ جتنا آپ چاہتے ہیں اس سے زیادہ گندم لائے گا، ہم عوام کی ضروریات پوری کرنے کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اس شخص کے جانے کے بعد مالک ولیم سے کہتا ہے سرماؤں کے خشک میوجات کے گودام کا حال معلوم کرو، عوام کی عہد برداشت کر سکتی ہے مگر فوج نہیں، اب بتاؤ لڑگائی کی کوئی خبر ہے؟ تو ولیم کہتا ہے ابھی تک نہیں، اس کے علاوہ لڑگائی کو غزہ میں بیچ کر ہم نے بڑی خطا کر دی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ قاہرہ میں شہوار قاضی فاضل سے کہتا ہے وہ جنہیں تم بہت پسند کرتے ہو، وہ زنگی، انہوں نے ہمارے ہاتھوں سے مصر کا خزانہ چرا لیا۔ قاضی فاضل کہتے ہیں آپ نے سلطان نور الدین سے وعدہ کیا تھا وزیر حضرت، آپ نے مصر کی حفاظت کے بدلے جب وہ سونا دینے کا وعدہ کر دیا تھا تو جو ان کا حق ہے اس لینے کے لیے کیا وہ ایسا نہیں کریں گے؟ شہوار تخت پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہتا ہے یہاں بیٹھنے کے لیے بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں قاضی فاضل، بعض اوقات اس کے لیے اتحاد کرنا پڑتا ہے اور بعض اوقات ایک کے بعد لگنے والے ایک الزام کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ میں زنگیوں کے خطرے کو ختم کرنے کے لیے سلیمیوں کے ساتھ تجارتی اتحاد قائم کر رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ فوری طور پر ضروری دستاویزات تیار کر لیں۔ قاضی فاضل غصے سے کہتے ہیں کیا آپ وہی خطا کرنا چاہتے ہیں جو پہلے درگام نے کی تھی؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا انجام بھی اس جیسا ہو؟ شہوار پوچھتا ہے کیا یہ ایک دھمکی ہے؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں بالکل نہیں، یہ حقیقت ہے اور میں ایسی دستاویزات کے لیے لکھنا تو دور کی بات اپنے قلم کو سیاہی کے قریب بھی نہیں آنے دوں گا۔ کامل شہوار کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے تمہیں جو کام دیا گیا ہے کیا اسے کرنے سے انکار کر رہے ہو قاضی فاضل؟ یہ مصر کے لوگوں کی بھلائی کے لیے ہے۔ شہوار کہتا ہے تم اکیلے نہیں ہو جو قلم پکڑ سکتے ہو فاضل، تمہیں جو کہا ہے وہ کرو تاکہ قلم کی سیاہی خشک نہ ہو جائے۔ یہ سنتے ساتھ ہی قاضی فاضل چلے جاتے ہیں۔ چاتلیون لاڈگائے اور بالین غزہ سے واپس جا رہے ہوتے ہیں۔ لاڈگائے کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ تم کیا سوچ رہے ہو بالین، صحیح وقت پر صحیح جگہ ہونا یہی سنہری اصول ہے اچھے سورما کا۔ تو بالین کہتا ہے اس وقت وہاں حاضر ہونا کسی بھی طرح ایک اچھا سورما ہونے کا ثبوت نہیں ہے۔ جواب میں لاڈگائے کہتا ہے میرے کان اچھی طرح سنتے ہیں، میں سن سکتا ہوں کہ ہر جگہ کیا ہو رہا ہے، ٹھیک کہا نا چاتلیون؟ تو چاتلیون کہتا ہے اس آدمی کے پاس سانس لینے سے بھی ڈرایا جا سکتا ہے۔ لاڈگائے کہتا ہے پھر مجھے اب اور بھی یقین ہو گیا ہے کہ یہاں آنا کتنا درست تھا۔ بالین پوچھتا ہے کیا چیز آپ کو اس طرح سوچنے پر مجبور کرتی ہے؟ جواب میں لاڈگائے کہتا ہے بادشاہ مالک نے تمہیں اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے یہاں بھیجا ہے، لیکن تم نے الزام لگانے والے کو بولنے کا موقع دیا۔ چاتلیون کہتا ہے پھر تم نے یہ کام ایک امیر کے
سامنے کیا تو بالین کہتا ہے ہمیں اس شخص کی ضرورت تھی، وہ اس واقعے پر چھائی ہوئی دھند کو دور کرنے کے لیے بات کرتا۔ لاڈگائے پوچھتا ہے کون سی دھند؟ جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے تو آسمان صاف نظر آتا ہے۔ چاتلیون کہتا ہے ایبلین کے دھوپ والے آسمان کی طرح بالکل صاف۔ لاڈگائے کہتا ہے دوسری صورت میں سوچنے کا مطلب ہے بادشاہ مارلیک پر شک کرنا، کیا میں غلط ہوں؟ تو بالین کہتا ہے یہ سچ ہے کہ مجھے شک ہے، لیکن وہ شک ہماری بادشاہ کے بارے میں نہیں ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی لاڈگائے اور چاتلیون خاموش ہو جاتے ہیں۔ قاہرہ میں قاضی فاضل سرائے والی کو خط دیتے ہوئے کہتے ہیں یہ خبر پرندے کے ساتھ نہیں بھیجی جا سکتی، ایسی معلومات صرف دوست کے سپرد کی جا سکتی ہے۔ آپ کو بغیر رکے بغیر آرام کیے شام جانا ہوگا اور اس خبر کو میر صلاح الدین تک پہنچانا ہوگا۔ میں نے آپ کی حفاظت کے لیے اقدامات کر دیے ہیں، وہ شہر سے باہر آپ کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ خط لیتے ساتھ ہی وہ شخص چلا جاتا ہے۔ شام میں شمسہ غمگین ہوتے ہوئے اپنی ماں کی طرف سے کی گئی کڑھائیاں دیکھ رہی ہوتی ہے اور فاطمہ خاتون سے کہتی ہے ایک تباہ شدہ گھر، ایک خاک آلود حلقہ، ایک جھوٹ جو غائب ہو گیا ہے۔ میں جب اتنا قریب تھی۔ فاطمہ خاتون بھی کڑھائی دیکھتے ہوئے کہتی ہیں یہ بہت شاندار ہے، آپ کی والدہ واقعی باصلاحیت تھیں۔ شمسہ کہتی ہے مجھے یہاں میر صلاح الدین کا انتظار کرنے کی اجازت دینے کا شکریہ، شاید میں ان کی مدد سے دوسرے سراغ بھی تلاش کر سکوں، کوئی ایسا شخص ہوگا جو میری ماں کو جانتا ہو یا جس نے دیکھا ہو۔ فاطمہ خاتون کہتی ہیں انشاءاللہ بیٹی انشاءاللہ۔ غزہ میں صلاح الدین ایوبی مقبرے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور ان کی آواز گونجتی ہے میں ستاروں کے عہدوں کی قسم کھاتا ہوں اور اللہ کی قسم کھاتا ہوں، تمام انبیاء کی امانت قدس کی قسم کھاتا ہوں جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں، اور غزہ کی قسم کھاتا ہوں جسے اسلام کی دو دلہنوں میں سے ایک قرار دیا گیا ہے۔ میں انہیں دو جہانوں کے سلطان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اجداد اور خاندان کی یادگاروں کو مٹانے نہیں دوں گا۔ قاہرہ میں سرائے والا جیسے ہی دروازے سے باہر نکلتا ہے سپاہی اسے روک لیتے ہیں اور ایک سپاہی سے پوچھتا ہے تمہیں شہر چھوڑنے کی اجازت کس نے دی؟ تم ایسے چھپ کر کہاں جا رہے ہو؟ یہ سنتے ساتھ ہی سرائے والا انہیں ایک خط نکال کر دکھاتا ہے۔ قدس میں ولیم مارلیک سے کہتا ہے عزت مآب خدا ہمارے ساتھ ہے، سورماؤں سے تعلق رکھنے والے تمام گوداموں میں مصر کے ساتھ تجارت کا مسئلہ حل ہونے تک ہمارے پاس کافی گندم موجود ہے۔ اگر شویروں کو بھی عوام کے ساتھ شکایت ہوتی حالات بہت زیادہ خراب ہو سکتے تھے۔ اس لیے میں سپاہی آ کر ایک خط مارلیک کو دیتا ہے تو مارلیک کہتا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ وزیر شہوار نے چیزوں کو مشکل نہیں بنایا ہوگا۔ خط کے پڑھتے ساتھ ہی مارلیک کے چہرے پر خوشی آ جاتی ہے اور وہ کھڑے ہو کر کہتا ہے جس سے ہمیں ڈر تھا کہ چیزیں مشکل ہو جائیں گی، وہ شہوار ہمیں مصر میں مدعو کر رہا ہے ولیم، یعنی بالین اسے وہاں قائل کرنے نہیں بلکہ مدعو کیے ہوئے نجات دہندہ کے طور پر جائے گا۔ ولیم کہتا ہے پھر حالات اب بالکل بدل چکے ہیں۔ قاہرہ کے دروازے پر سرائے والا سپاہی سے کہتا ہے کیا یہ کافی نہیں ہے؟ میں جلدی میں ہوں۔ تو سپاہی پوچھتا ہے ایسا کیوں ہے؟ کیا تم نے کوئی جرم کیا ہے؟ تو سرائے والا کہتا ہے توبہ توبہ، میں ایسا کیوں کروں گا؟ میری ماں بوڑھی اور بیمار ہے، میں اس کے پاس جانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ سپاہی کہتا ہے مجھے اپنا تھیلا دیکھنے دو۔ سرائے والا پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے انہوں نے مجھے جلدی آنے کے لیے خبر بھیجی ہے، کم از کم مجھے اسے آخری لمحات میں دیکھنے دو، مجھے یہاں سے انتظار مت کرواؤ۔ سپاہی چلاتے ہوئے کہتا ہے میں نے کہا تھیلا دو۔ یہ سنتے ساتھ ہی وہ تھیلا دیتا ہے اور دوسرا سپاہی سرائے والے کی تلاشی لینے لگ جاتا ہے، جبکہ تھیلے میں سے ایک دستاویز نکلتی ہے جسے دیکھ کر سپاہی کہتا ہے یہ کیا ہے؟ کیا تم ہماری جاسوسی کر رہے ہو؟ جواب میں سرائے والا کہتا ہے یہ خط ہے آغا۔ یہ سنتے ساتھ ہی سپاہی خط پڑھنے لگ جاتا ہے۔ بورو قبیلے میں کرتگن بیٹھا ڈھول بجا رہا ہوتا ہے، اس لیے میں البیز کھانا لے کر وہاں آتا ہے اور کہتا ہے میں آپ کو ایسی خبر دوں گا کہ آپ کی خوشی آسمان تک پہنچ جائے گی، میں جو لایا ہوں آپ کھا لیں گے، آپ ڈھول بجا کر جشن منائیں گے، آپ کا شاندار چہرہ خوشخبری کے ساتھ مسکرا اٹھے گا، اب آپ کے پاس بھیڑیے کی آنکھوں والا آپ کا بانجا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی کرتگن کچھ دیر رکتا ہے اور پھر سے ڈھول بجانے لگ جاتا ہے۔ البیز مزید کہتا ہے عصمت خاتون اور سلطان نور الدین کے بیٹے کے لیے ہر جگہ دعوتیں ہو رہی ہیں، سلطان کو مبارکباد دینے کے لیے جانا بھی ضروری ہے، مگر کرتگن اسے خاموش کروا دیتا ہے اور جانے کا اشارہ کرتا ہے۔ البیز مایوس ہو کر چلا جاتا ہے اور کرتگن اپنے بھائی کی باتوں کو یاد کرنے لگ جاتا ہے، پھر ایک دم سے اٹھ کر چل پڑتا ہے۔ قاہرہ کے دروازے پر سپاہی خط پڑھنے کے بعد کہتا ہے یہ سچ کہہ رہا ہے، اس کی والدہ کے بارے میں خبر دینے والا خط ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی سرائے والا اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب قاضی فاضل نے اس سے کہا تھا وہ محافظ تمہیں شہر سے باہر نکلنے پر روکیں گے، ڈرنا مت، کہنا کہ تم اپنی ماں سے ملنے جا رہے ہو، خواہ وہ کاغذ پر لکھا ہوا پڑھ بھی لیں، وہ نہیں دیکھیں گے کہ میں نے کیا لکھا ہے، کاغذات پر جادوئی سرور رکھے، صلاح الدین کے لیے جو لکھا گیا ہے اسے پڑھنے کے لیے کاغذات کو سرکے میں بھگونا پڑے گا۔ اس خیال کے بعد سپاہی خط دیتے ہوئے کہتا ہے ہم نے آپ کو یہاں روکا، معذرت۔ سرائے والا بیگ لے کر چلا جاتا ہے۔ ادھر خیمے سے نکلنے کے بعد کرتگن آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ البیز اس کے پیچھے آتے ہوئے پوچھتا ہے حضور آپ کہاں جا رہے ہیں؟ وہی چیزیں آپ کے ساتھ دوبارہ ہو رہی ہیں، کیا انہوں نے آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات کی ہے؟ حضور آپ کہاں جا رہے ہیں؟ مگر کرتگن اسے روک کر گھوڑے پر سوار ہو جاتا ہے اور کسی بھی بات کا جواب نہیں دیتا۔ البیز پوچھتا رہ جاتا ہے مگر کرتگن قبیلے سے روانہ ہو جاتا ہے۔ شام میں سلطان اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ اصفہانی کہتے ہیں ہم نے غزہ میں بہت سے شہداء کو کھو دیا، ہمارے دلوں کو تکلیف ہوئی، لیکن آپ کے نسب سے ایک اور مجاہد پیدا ہوا ہے۔ اے اللہ ہمارے شہزادے کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے فضائل
से बरकत अता फरमा। उसे हजरत अली की इताअत, हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हो की मोहब्बत और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो जैसी जिसारत नसीब हो। यह सुनकर सुल्तान कहते हैं, अगरचे बेटे की खुशखबरी से हमारे दिलों को सुकून मिलता है, लेकिन हम गजा में अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस और अजीज अजदाद में से एक पर की गई गुस्ताखी कभी माफ नहीं करेंगे। शेर को कहते हैं, शहर में हमारे नए शहजादी के लिए दावतें हो रही हैं, आपका सिलसिला नसब जमाने में इस्लाम का परचम लहराएगा। यह सुनकर सुल्तान आंखें बंद करते हुए उस लम्हे को याद करते हैं जब उन्होंने सलाहुद्दीन ईबी से कहा था, मेरा नसब तुम हो, चाहे खून से ना हो लेकिन रूह से। सुल्तान बहुत ज्यादा परेशान दिखाई देते हैं। ये देखकर अस्फियानी पूछते हैं, मेरे सुल्तान क्या आप ठीक हैं? मेरे सुल्तान आप इन दिनों अपने आराम को बहुत ज्यादा नजरअंदाज करते हैं। तो सुल्तान कहते हैं, मैं ठीक हूँ, ये आराम करने का वक्त नहीं है। अमीर सलाहुद्दीन को अब तक यहाँ पहुँचाना चाहिए था। बाहर शानदार किस्म की दावतें हो रही होती हैं। सलाहुद्दीन ईबी को आता हुआ देखकर बैबोरा खुशी से उनके पास जाता है और उनसे कहता है, आपने हमारी कौम को इज्जत दी, अल्लाह आपसे राजी हो। सलाहुद्दीन ईबी कहते हैं, मैंने क्या किया है बैबोरा? जो खो गया वो खो गया और इसने हमारे दिलों को जला दिया है। बैबोरा कहता है, आप ठीक कहते हैं, लेकिन जब हमने सुना कि उन्हें वो मिल गया जिसके वो हकदार थे तो हमें सुकून महसूस हुआ। इंतजामात देखकर सलाहुद्दीन ईबी पूछते हैं, ये दस्तरखान किसके लिए है? तो बैबोरा कहता है, ओ आपको इतनी बड़ी खबर के बारे में मालूम ही नहीं। चले फिर मैं बताता हूँ, हमारे सुल्तान के यहाँ बेटा आया है। यह सुनकर सलाहुद्दीन ईबी और उनके साथी बहुत खुश होते हैं। सलाहुद्दीन ईबी कहते हैं, माशाल्लाह ये तो बहुत अच्छी खबर है। सिपाहियों आप खाने में शिरकत करें, मैं महल जाऊंगा, हमारे सुल्तान मेरा इंतजार कर रहे होंगे। सलाहुद्दीन ईबी के आगे बढ़ते साथ ही सराय वाला भागता भागता उनके पास आता है। उसे देखकर सलाहुद्दीन ईबी पूछते हैं, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो सराय वाला कहता है, मेरे अमीर आखिरकार मैं यहाँ आ गया हूँ। मैं यहाँ पहुँचने के लिए रास्ते में कई मुश्किलात से गुजरा हूँ। सलाहुद्दीन ईबी कहते हैं, तुम काजी फाजिल की तरफ से कोई खबर लाए होगे? तो सराय वाला कहता है, बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने कहा था कि यह बहुत जरूरी है, ये मिस्र की जिंदगी और मौत का मसला है। ये कहते साथ ही वो खत सलाहुद्दीन ईबी को दे देता है। सलाहुद्दीन ईबी उससे कहते हैं, ठीक है, सिपाहियों के साथ कुछ देर आराम करो। ये कहते साथ ही वो आगे बढ़ने लगते हैं तो सराय वाला कहता है, कागज पर जादुई सरूरत है। काजी फाजिल ने कहा, अमीर सलाहुद्दीन को मालूम हो जाएगा जब वो पढ़ेंगे कि उन्हें क्या करना है। यह सुनते साथ ही सलाहुद्दीन ईबी आगे बढ़ जाते हैं। उधर हम देखते हैं कि पागल जाबर खुश होते हुए आगे बढ़ रहा होता है और कहता है, वो आ गया है, वो नजर आता है, जो देखता है वो पा लेता है। वो आ गया है, वो नजर आता है, जो देखता है वो पा लेता है। उमर मल्ला उसे देखकर आवाज लगाते हैं, जाबर कौन आ गया है? तो जाबर कहता है, लोरी माँ का सूरज आ गया है, वो नजर आता है, जो देखता है पा लेता है। यह सुनकर उमर मल्ला परेशान हो जाते हैं। इधर शमसा गमगीन बैठी होती है। फातिमा खातून उसके पास आती है तो वो कहती है, यहाँ आते हुए मैंने देखा कि उन्होंने पूरे शहर में खाना तकसीम किया है, क्या सलाहुद्दीन की जीत के लिए? तो फातिमा खातून नफी में सर हिलाती हैं। फिर शमसा कहती है, मुझे महल जाना चाहिए, सलाहुद्दीन वहाँ हो सकता है। फातिमा खातून उससे कहती है, पहले अपना शरबत पी लो। कुछ में बालेन और लाडगाए इमाम लेक के सामने होते हैं। इमाम लेक उनसे कहता है, चातियों जैसे गलीज माजी रखने वाले आदमी को अपने साथ ले जाना, ये कितनी अहमकाना बात है लाडगाई, जबकि सारे तीर हमारी तरफ थे। तो लाडगाए कहता है, मुझे नहीं मालूम था कि मुझे वहाँ किस चीज का सामना करना पड़ सकता है इज्जत माब, इसलिए मैं चातलियों को अपने साथ ले गया और मुझे खुशी है कि मैंने ऐसा किया। लाड बालिन जिस पर आप इतना भरोसा करते हैं वहाँ अमीर सलाहुद्दीन के जेर असर था। तो बालिन कहता है, हकीकत को छुपाने से आपको कुछ हासिल नहीं होगा लाडगाए। इमाम लेक गुस्से से कहता है, खामोश रहो, मेरे पास तुम्हारी बेमानी लड़ाइयों के लिए वक्त नहीं है। विलियम, मैं चाहता हूँ कि आप इस मामले से निपटें। मैं जानना चाहता हूँ कि इसमें कौन मेरा नाम डालने की कोशिश कर रहा है। तो विलियम कहता है, आप फिक्र ना करें इज्जत माब, मैं जाती तौर पर इसका ख्याल रखूंगा। इमाम लेक कहता है, अब असल मसले पर बात करते हैं। मिस्र नाजरीन, एपिसोड भी इख्तिताम पजीर होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।